اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. سورہ رعد آیت نمبر 28. اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ناموں ہی سے پکارا کرو. سورہ الاعراف آیت نمبر 180. وہی اللہ ہے، پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، جو کوئی شخص ان کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. مشواق. القہار جل جلالہ، سب کو اپنے قابو میں رکھنے والا. الوہاب جل جلالہ، سب کچھ عطا کرنے والا. الرزاق جل جلالہ، بہت بڑا روزی دینے والا. اور خدا سب سے بہتر روزی دینے والا ہے. سورہ جمعہ آیت نمبر 11. کہہ دیجئے کہ صرف اللہ ہی تمام چیزوں کا خالق ہے، وہ اکیلا ہے اور زبردست غالب ہے. سورہ رعد آیت نمبر 16. الفتاح جل جلالہ، بہت بڑا مشکل کشا. العلیم جل جلالہ، بہت وسیع علم والا. القابض جل جلالہ، ہر شے پر قبضہ رکھنے والا. اور مشرق و مغرب کا مالک اللہ ہی ہے، تم جدھر بھی منہ کرو گے ادھر ہی اللہ کا منہ ہے. اللہ تعالیٰ کشادگی اور وسعت والا اور بڑے علم والا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 115. آپ تمام دوستوں سے میری پرجوش گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کی ویڈیوز جاری کر دی گئی ہے، ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے قریب و جوارح لوگوں کا.